हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। चंद घंटे पहले पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐसा फैसला सुनाया जो कि एक्सपेक्टेड था, लेकिन ऐसा फैसला सुनाया कि जिससे हुकूमत हिल गई, इत्तेहाद हिल गया। तमाम इत्तेहादी पीडीएम के यानी 12 जमातें, उनके लीडर दे आर फ्यूमिंग। एक लीडर तो दुबई भाग गया, आसिफ जरदारी। मजारी भी गायब है, जिसने सारा हंगामा खड़ा किया, डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली का। लेकिन ये जो फैसला आया है ये एक्सपेक्टेड था, और ना सिर्फ पीटीआई को एक्सपेक्टेड था बल्कि सब पाकिस्तानियों को एक्सपेक्टेड था। और सुप्रीम कोर्ट के तीनों जजेस ने, जो बेंच बनी थी, उन्होंने कुछ इशारे भी ऐसे दिए थे कि हमजा शरीफ की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। वो गलत तरीके से उसको डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग दे के वज़ीर आला बनवाया, और सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था कि मंडे तक वो वज़ीर आला है, उसके इख्तियारात महदूद है और मंडे के बाद वो ख़त्म हो जाएगा, यानी इशारा दिया था। और आज वो फैसला आ गया कि हमजा की हुकूमत ख़त्म। ये जिस वक्त मैं बात कर रहा हूँ, देखिए कनाडा में तो अभी 3 बजे हैं, लेकिन पाकिस्तान में अब इस वक्त तकरीबन 10 घंटे का फ़र्क है। तो नए वज़ीर आला यानी चौधरी परवेज़ इलाही साहब हल्फ उठा चुके। अब एक सुप्रीम कोर्ट को तजुर्बा हो चुका था कि जब उन्होंने हमजा शरीफ को हल्फ उठाने की इजाज़त दी थी तो उस वक्त के गवर्नर चीमा साहब पीटीआई के गवर्नर थे, और उन्होंने हल्फ लेने से मना कर दिया था। तो सुप्रीम कोर्ट को अंदाज़ा था कि इस वक्त जो गवर्नर है, जो शहबाज शरीफ ने अपॉइंट किया हुआ है और नून लीग का है, यकीनन वो भी मना करेगा, और ऐसा ही हुआ। तो सुप्रीम कोर्ट ने हिफ्ज़ मा तक़द्दम के तौर पे कह दिया था कि फिर अगर वो हल्फ नहीं लेंगे तो पाकिस्तान का प्रेसिडेंट हल्फ लेगा, यानी आरिफ अलवी साहब जो पीटीआई के। तो इससे डन डील ना हो। और चौधरी परवेज़ इलाही सेकंड टाइम पंजाब के वज़ीर आला बन गए। अब अगर हम सारा सिनेरियो पे गौर करें तो आप देखिए अब हुआ क्या है कि पंजाब में पीटीआई की गवर्नमेंट, केपीके में पीटीआई की गवर्नमेंट, बलूचिस्तान में वो जो बाप पार्टी है उसकी गवर्नमेंट, और सिंध में एज ऑलवेज पीपीआई की गवर्नमेंट। तो इसका मतलब है शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो तो इस्लामाबाद के प्राइम मिनिस्टर रह गए। अब अगर देखा जाए तो सिर्फ अगर आप इस्लामाबाद के प्राइम मिनिस्टर हैं तो आपकी क्या हैसियत है? कानूनी तौर पे तो आप प्राइम मिनिस्टर हैं, क्राइम आज़म और वटेवर उनका जो भी टाइटल है। तो इससे हलचल मच गई है। पूरा पाकिस्तानी सियासी निज़ाम इस वक्त यानी एक तरीके से गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हो गई। पहले डर ये था कि जैसे ही वर्डिक्ट सुनाई जाएगी नून लीग वाले हमला कर देंगे, इसीलिए सिक्योरिटी सख्त कर दी गई थी सुप्रीम कोर्ट पे। बाहर बख्तरबंद गाड़ियाँ भी खड़ी थी, और वो गाड़ियाँ भी खड़ी थी जो कैदियों को ले जाते हैं। पता नहीं किसको कैद करना था, लेकिन बहरहाल हंगामा तो नहीं हुआ, जश्न हुआ। लेकिन यकीनन वो कहते हैं ना, खामोशी आने वाले तूफ़ान का पेश खेमा होती है। मरीम नवाज़ ने बड़ा गंदा ट्वीट किया, और वो कोई नई बात नहीं है। देखिए, मरीम नवाज़ के पास अगर इन तीनों जजेस में से किसी की वीडियो होती तो क्योंकि फ़ैसला आने में 2-3 दिन लगे, वो रिलीज़ हो गई होती। लेकिन अल्लाह का शुक्र है उनके पास इन तीनों जजेस में से किसी की वीडियो नहीं है। और आप यकीन करें, पहली दफ़ा, बिल्कुल पहली दफ़ा मुझे एहसास हुआ है कि बंदियाल साहब ने अपनी टीम के साथ वाकई इंसाफ किया। इससे पहले मेरा उन पर कोई ट्रस्ट नहीं था, और आपने देखा हर वीडियो में मैं उनको बंदूलाल कहता था। उसकी सिर्फ ये वजह नहीं थी कि उनके नून लीग से टाइज़ है, उसकी वजह ये थी कि होता ही है कि अगर आप अकाउंटेंट से अकाउंटिंग की बात करें तो वो बेहतर तरीके से आपको समझा सकेगा। मेरा क्योंकि लीगल बैकग्राउंड है, और ना सिर्फ ये कि मैंने बहुत दफ़ा आपको कहा है कि पाकिस्तान बल्कि नॉर्थ अमेरिका में कानून पढ़ा, और तो और मैं पाकिस्तानी जुडिशरी का 4.5 साल हिस्सा रहा। तो मैं थोड़ा सा समझता हूँ कानून को, खुसूसन पाकिस्तान का मंशूर भी मेरे पास है, उसको समझता हूँ। मुझे नहीं समझ में आया कि सुप्रीम कोर्ट ने डिले क्यों किया। हर किस्म की कयास आ रही थी। कोई कह रहा था वो आसिफ जरदारी दुबई गया है, वहाँ से इंस्ट्रक्शन आएंगी जजेस को। कोई कह रहा था कि जजेस जो है उनको रिश्वत देने की कोशिश की जा रही है। कोई कह रहा था कि जजेस को डराया जा रहा है। बहरहाल कुछ ना कुछ था जिसकी वजह से ये आसान फैसले में चीफ साहब को और दूसरे जजेस को मुश्किल हुई, क्योंकि उन्होंने इशारा तो दे दिया था कि 186 वोट वाला जो है वो बाहर बैठा है, और 179 वोट वाला हमजा शरीफ जो है वो वज़ीर आला बन गया। वाज़े इशारा था। फिर क्यों डिले हुआ जजमेंट, वो मुझे समझ में नहीं आई। ये 11 पेज का जजमेंट वो बहुत पहले भी लिख सकते थे, और सीधा साधा फैसला था। वो तो रूलिंग हर एक को पता था कि जब डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग दी और उसने हवाला दिया कि सुप्रीम कोर्ट की फ़लानी शिख, और चीफ साहब ने पहले दिन ही सवाल कर लिया था, भाई हमें दिखाओ वो किधर है।
اب پاکستان کے وزیر قانون عرفان قادر صاحب وہ خود جا کے دلائل دے رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کے زمانے میں فرور نسیم جو تھے انہوں نے ریزائن کیا تھا اپنی پوزیشن سے. ان کو دلائل دینے تھے قاضی عیسیٰ کے کیس میں, تو ریزائن کیا تھا, جو پراپر طریقہ ہے کہ بھئی آپ جائیں ایز اے وکیل, ایز اے اٹارنی جنرل, ایز اے وزیر قانون آپ نہیں جا سکتے. بہرحال مجھے اب سمجھ میں یہ نہیں آیا کہ فیصلہ تو چیف جسٹس نے اور 2 ججز نے کر دیا, لیکن جس قسم کی باتیں نون لیگ کے سربراہ کر رہے ہیں, سعد رفیق, اور اب تو خیر شہباز شریف نے بھی بات کہہ دی, اور ان کے وزیر قانون, ان پر تو کنٹیمپٹ لگنا چاہیے. یعنی یہ تو کلیئرلی وائلیشن ہے سپریم کورٹ کے احکامات کی. اگر آپ کورٹ کا حکم نہیں مانیں تو وہ وائلیشن اور کنٹیمپٹ ہوتا ہے, تو ان پہ تو کنٹیمپٹ آف کورٹ رکھنا چاہیے. میں حیران ہوں کہ اب تک کیوں نہیں کنٹیمپٹ نہیں لگائے گئے. یعنی وزیر قانون صاحب فرما رہے ہیں کہ ہم بائیکاٹ کریں گے ڈیسیجن کا. ارے بھائی, سپریم کورٹ ساری دنیا میں سب سے بڑی اتھارٹی ہوتی ہے, اور سپریم کورٹ نے جب احکام جاری کر دیا تو بائیکاٹ کریں گے ڈزنٹ میک اینی سینس. ویسے پاکستان میں بڑی احمقانہ باتیں ہوتی ہیں. ہمارے چیف جسٹس صاحب نے حمزہ کو 3 دن دیتے ہوئے کہا تھا کہ یہ ٹرسٹی وزیر اعلیٰ ہے. قانون میں ٹرسٹی وزیر اعلیٰ نہیں ہوتا, ایسا کوئی قانون نہیں ہے پاکستان میں. کیئر ٹیکر ہوتا ہے, وہ ٹرسٹی نہیں ہوتا. لیکن ان کا مقصد بہرحال وہی تھا. اب جو انہوں نے بائیک آؤٹ کی بات کی, اور فضل الرحمان تو ایسی باتیں کر رہا ہے جو 100% کنٹیمپٹ ہے. لیکن کیونکہ فضل الرحمان کی اسٹریٹ پاور, دیکھیں پاکستان میں یہ جو مذہبی جماعتیں ہیں نا, میں ریپیٹ کر رہا ہوں اپنی بات, لبیک جو ہے اس وقت سب سے طاقتور جماعت ہے پاکستان کی. اس کے بعد یہ مولانا کی ڈنڈا بردار فوج ہے. یہ جو فضل الرحمان ہو گئے, یہ سعد رضوی ہو گئے, ان کو آپ کیونکہ یہ مذہبی رہنما اس لیے غنڈہ گردی نہیں کر سکتے, لیکن ان کی اتنی اسٹریٹ پاور ہے کہ جب چاہیں گورنمنٹ کو تھریٹ کریں. اب دیکھیں فضل الرحمان کو آج تک کیوں نہیں گرفتار کیا. نیب نے کہا تھا ہم گرفتار کریں گے, فضل الرحمان نے کہا میں 2000 اپنے ڈنڈا بردار لے کے پہنچ جاؤں گا. حکومت ڈرتی ہے ان لوگوں سے, اسٹریٹ پاور سے ڈرتی ہے. اور تھوڑا سا ذرا سا حکومت نے جو گڑبڑ کی تھی لبیک والوں کے ساتھ, تو آپ نے دیکھا انہوں نے کیا کیا تھا. انہوں نے تو عمران خان کے ناکو چنے چبا دیے تھے, اور پھر معافی تلافی شیخ رشید نے کر کے معاملہ درست کیا. اب دیکھیے تھوڑا سا میں ٹائم 10 منٹ کا یہ ویڈیو ہوتا ہے, لے کے آپ کو بیک گراؤنڈ دوں کہ کیا ہوا ہے. دیکھیے ہوا یہ کہ پہلے سے یہ طے تھا کہ پرویز الہی صاحب کو عمران خان کے کینڈیڈیٹ کے طور پہ وزیر اعلیٰ بنایا جائے گا, اور یہ بات پوری قاف لیگ کو پتہ تھی. اب قاف لیگ میں کیا ہوا کہ دیکھیے ایک ہوا کرتے چودھری ظہور الہی, وہ ایک پولیس کانسٹیبل تھے, معمولی سے پولیس کانسٹیبل, وہ سیاست میں آ گئے گجرات میں. ان کے جو بڑے بھائی تھے جو پرویز الہی صاحب کے والد صاحب تھے, وہ کاروباری آدمی تھے. انہوں نے اس کو فائنینشلی اور مورل سپورٹ دے کے پالیٹکس میں آگے بڑھایا. چودھری ظہور الہی اچھے پالیٹیشین تھے. جب ان کا انتقال ہوا تو ان کے بڑے بیٹے چودھری شجاعت نے, جو اپنے آپ کو چودھری شجاعت حسین لکھتے, الہی نہیں لکھتے, پتہ نہیں کیوں, انہوں نے سیاست سنبھال لی, اور ایک زمانے میں وزیر اعظم بھی رہے, وزیر داخلہ بھی رہے, اور مشرف صاحب کے ساتھ مل کے انہوں نے قاف لیگ کی بنیاد ڈالی تھی. یعنی مشرف صاحب فاؤنڈنگ ممبر تھے قاف لیگ کے. چودھری پرویز الہی صاحب کے والد نے اگر احسانات نہیں کیے ہوتے ظہور الہی پہ, تو آج چودھری شجاعت اس پوزیشن میں نہیں ہوتے. اور تو اور دونوں کا رشتہ, پرویز الہی کا اور چودھری شجاعت حسین کا رشتہ سالے بہنوئی کا ہے, ایک دوسرے کی بہنیں ہیں دونوں کا گھر میں. اور ظہور الہی ہاؤس ہے گجرات میں, وہاں رہتے ہیں ایک ساتھ, رہتے تھے. اب تو پرویز الہی صاحب اور بونس الہی ذرا ناراض ہیں. میں بڑا حیران ہوا تھا جب خط کی بات آئی, لیکن مجھے یقین تھا کہ خط چودھری شجاعت نے نہیں لکھا, کیونکہ وہ بیچارے نہ صحیح سے بیٹھ سکتے نہ دیکھ سکتے ہیں, وہ تو بیچارے معذور آدمی, بیمار آدمی ہیں. جب زرداری صاحب پورے دن کے لیے گئے ان کے گھر, 3 دفعہ گئے, مجھے یقین تھا خط وہ لائے ہوں گے اپنے ساتھ, اور ہو سکتا ہے انہوں نے کانپتے ہاتھ سے سائن کر دیا, کہ زرداری صاحب سب جانتے ہیں کہ پاکستان کے سب سے خطرناک پولیٹیشین ہیں. اب دیکھیں عجیب بات یہ ہے کہ میری اور آصف زرداری کی ملاقات 4 دہائی پہلے ہوئی تھی بیمبینو تھیٹر پہ, جب میں ان سے 4 ٹکٹ مانگ رہا تھا اندر جانے کے لیے, اور پیسے بھی نہیں دینا چاہتا تھا, اور انہوں نے کہا تھا ہاؤس فل ہے. اور وہ 4 ٹکٹ بڑی امپورٹنٹ پرسنالٹی کے لیے تھا, ان میں سے ایک میری بیوی ہے. تو آپ اندازہ کریں کہ میں چاہتا تھا میری بیوی دیکھے ہاؤس فل ہے تو کیا ہوا. تو آصف نے جب مجھ سے گڑبڑ کی تو میں نے کہا جاؤ بھائی اپنے باپ کو بھیجو حاکم علی کو. حاکم علی باہر آئے, ان کو میں نے اپنا ID کارڈ دکھایا ہائی کورٹ کا, ہائی کورٹ آف سندھ اینڈ بلوچستان کا. انہوں نے کہا اوکے ونجو سائی, وہ مجھے اندر لے گئے, انہوں نے عزت سے 4 سیٹیں دیں.
میری ایکسکیوز کی بہت ہی خطرناک انسان ہے، یہ نون لیگ کو ختم کر دے گا، آپ دیکھیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔